السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آج کی نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے۔ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، اما بعد، آج کی نشست میں سورہ اعراف سورہ نمبر 7 میں آیت نمبر 44 سے آیت نمبر 58 تک 15 آیتیں ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ونادى اصحاب الجنة اصحاب النار ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين۔ اور جنت والے دوزخ والوں سے پکار کر کہیں گے کہ بے شک ہمارے رب نے ہم سے جو وعدہ کیا تھا وہ ہم نے سچا پایا، تو کیا تم نے بھی وہ وعدہ سچا پایا جو تمہارے رب نے تم سے کیا تھا؟ وہ دوزخی کہیں گے ہاں۔ پھر ایک اعلان کرنے والا ان میں اعلان کرے گا کہ ان ظالموں پر اللہ کی لعنت ہے۔ الذین یصدون عن سبیل اللہ ویبغونها عوجا وهم بالآخرة کافرون، جو اللہ کی راہ سے روکتے تھے اور اس میں ٹیڑھ ڈھونڈتے تھے اور وہ آخرت کا انکار کرنے والے تھے۔ وبینہما حجاب وعلی الاعراف رجال یعرفون کلا بسیماہم ونادوا اصحاب الجنۃ ان سلام علیکم لم یدخلوها وهم یطمعون، اور ان دونوں گروہوں کے درمیان پردہ ہوگا اور آراف پر کچھ لوگ ہوں گے جو ہر ایک جنتی و دوزخی کو ان کی خاص علامتوں سے پہچانتے ہوں گے، اور وہ جنتیوں کو پکار کر کہیں گے تم پر سلام ہو۔ آراف والے ابھی جنت میں داخل نہ ہوئے ہوں گے جبکہ وہ اس کی امید رکھتے ہوں گے۔ وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ قَالُوا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، اور جب ان کی آنکھیں دوزخیوں کی طرف پھیری جائیں گی تو کہیں گے اے ہمارے رب تو ہمیں ظالم لوگوں کے ساتھ نہ کرنا۔ ونادى اصحاب الاعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما اغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون، اور اعراف والے کچھ ایسے لوگوں کو پکاریں گے جنہیں وہ ان کی خاص علامتوں سے پہچانتے ہوں گے۔ وہ کہیں گے کہ تمہیں تمہارے گروہ نے کوئی فائدہ نہیں دیا اور نہ اس تکبر نے فائدہ دیا جو تم کرتے تھے۔ احاؤلاء الذین اقسمتم لا ینالہم اللہ برحمہ ادخلوا الجنۃ لا خوف علیکم ولا انتم تحزنون، کیا یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں تم قسمیں کھاتے تھے کہ اللہ ان پر رحمت نہیں کرے گا؟ ان سے تو کہہ دیا گیا ہے کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ، تم پر کوئی خوف نہیں اور نہ تم غمگین ہوگے۔ ونادى اصحاب النار اصحاب الجنۃ ان افیضوا علینا من الماء او مما رزقکم اللہ قالوا ان اللہ حرمہما علی الکافرین، اور دوزخ والے جنت والوں کو پکار کر کہیں گے کہ تم کچھ پانی ہم پر انڈیل دو یا اس رزق میں سے جو اللہ نے تمہیں دیا ہے کچھ ہمیں عطا کر دو۔ جنتی کہیں گے بے شک اللہ نے یہ دونوں چیزیں کافروں پر حرام کر دی ہیں۔ الذین اتخذوا دینہم لہوا ولعبا وغرتہم الحیاۃ الدنیا فلیوم ننساہم کما نسوا لقاء یومہم ھذا وما کانوا بآیاتنا یجحدون، وہ لوگ جنہوں نے اپنے دین کو کھیل تماشا بنا لیا اور انہیں دنیاوی زندگی نے دھوکے میں ڈالے رکھا، چنانچہ آج انہیں ہم اسی طرح بھلا دیں گے جس طرح انہوں نے اپنی اس دن کی ملاقات کو بھلا دیا تھا اور جیسے کہ وہ ہماری آیتوں کا انکار کرتے تھے۔ وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِّقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ، اور ہم ان کے پاس ایسی کتاب لائے ہیں جسے ہم نے اپنے علم سے تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے، وہ ان لوگوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے جو ایمان لاتے ہیں۔ هل ينظرون الا تاويله يوم ياتي تاويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا او نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا انفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون، ان لوگوں کو اور کسی بات کا انتظار نہیں، صرف اس کے انجام یعنی قیامت کا انتظار ہے، جس دن اس کا انجام سامنے آئے گا تو وہ لوگ جو اس سے پہلے اس دن کو بھولے ہوئے تھے کہیں گے کہ واقعی ہمارے رب کے رسول حق لے کر آئے تھے، تو کیا ہمارے لیے کوئی سفارشی ہیں کہ وہ ہمارے حق میں سفارش کریں یا ہمیں دنیا میں لوٹا دیا جائے تو ہم ان اعمال سے ہٹ کر عمل کریں جو ہم پہلے کیا کرتے تھے۔ بے شک انہوں نے اپنے آپ کو گھاٹے میں ڈالا اور وہ ساری باتیں ہوا ہو گئیں جو وہ گڑھتے رہتے تھے۔ ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام ثم استوى علی العرش یغشی اللیل النہار یطلبہ حثیثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ الا لہ الخلق والامر تبارک اللہ رب العالمین، بے شک تمہارا رب وہ اللہ ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو 6 دنوں میں پیدا کیا
پھر وہ عرش پر مستوی ہو گیا اور دن کو رات سے اس طرح ڈھانپتا ہے کہ وہ رات جلدی سے اس دن کو آ لیتی ہے، اور اس نے سورج، چاند اور تارے اس طرح پیدا کیے کہ وہ سب اس اللہ کے حکم کے پابند کر دیے گئے ہیں۔ آگاہ رہو، پیدا کرنا اور حکم صادر کرنا اسی کے لیے روا ہے۔ اللہ رب العالمین بہت بابرکت ہے۔ ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ انہ لا یحب المعتدین، تم اپنے رب کو آہوزاری کرتے ہوئے اور چپکے چپکے پکارو، بے شک وہ حد سے گزرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها وادعوه خوفا وطمعا ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، اور زمین کی اصلاح کے بعد تم اس میں فساد نہ کرو، اور اللہ کو ڈر اور لالچ میں پکارو، بے شک اللہ کی رحمت احسان کرنے والوں کے قریب ہے۔ وہو الذی یرسل الریاح بشرا بین یدی رحمتی حتی اذا اقل سحابا ثقالا سقناه لبلد میت فانزلنا به الماء فاخرجنا به من کل الثمرات کذلک نخرج الموتى لعلکم تذکرون، اور وہی تو ہے جو اپنی رحمت سے پہلے خوشخبری دینے والی ہوائیں بھیجتا ہے، حتیٰ کہ جب وہ ہوائیں بھاری بادلوں کو اٹھاتی ہیں تو ہم انہیں کسی مردہ شہر کی طرف ہانک دیتے ہیں، پھر ہم ان کے ذریعے سے پانی نازل کرتے ہیں، پھر ہم اس کے ذریعے سے زمین سے ہر طرح کے پھل نکالتے ہیں، اسی طرح ہم مردوں کو قبروں سے نکالیں گے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ والبلد الطیب یخرج نباتہ باذن ربہ والذی خبث لا یخرج الا نکدا کذلک نصرف الآیات لقوم یشکرون، اور جو ستھری زمین ہوتی ہے اس کی پیداوار اپنے رب کے حکم سے خوب نکلتی ہے، اور جو خراب ہوتی ہے اس کی پیداوار ناقص ہی نکلتی ہے۔ اسی طرح ہم اپنی آیتوں کو ان لوگوں کے لیے پھیر پھیر کر بیان کرتے ہیں جو شکر کرتے ہیں۔ ناظرین اکرام، ابھی آپ نے سورہ آراف سورہ نمبر 7 میں آیت نمبر 44 سے آیت نمبر 58 تک 15 آیتیں سنی، اس کا ترجمہ سنا۔ خلاصہ کچھ یوں ہے کہ کل قیامت کے دن کس طریقے سے جنتیوں اور جہنمیوں میں مناظرہ ہوگا اس کا تذکرہ ہے، اور لوگ افسوس کریں گے کاش کے ان لوگوں کی بات نہ مانے ہوتے، آج ان لوگوں نے گمراہ کر دیا۔ پھر اسی طریقے سے آراف ٹیلے والے اس کا تذکرہ، پھر اسی طرح یہ ذکر ہے کہ مشرکین وہاں کوئی بھی معذرت پیش نہیں کر پائیں گے۔ کائنات کو اللہ تعالیٰ نے 6 دن میں پیدا کیا ہے، رات اور دن اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ پھر دعا کی ترغیب بتائی گئی، پھر کہا گیا جو لوگ زمین میں فساد برپا کرتے ہیں وہ اچھے نہیں، اللہ ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہے بارش نازل کرنا اور پھل پیدا کرنا اللہ کی نشانیوں میں سے، جس طریقے سے بارش کے ذریعے اللہ تعالیٰ کھیتی سے پیداوار نکالتا ہے، مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے، کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ تمام مردوں کو زندہ کرے گا، تو یہ اللہ تعالیٰ نے نشانی دکھائی ہے۔ اب ذرا تفصیل کے ساتھ آتے ہیں، آیت نمبر 44 و 45 لیجئے۔ جنتی جہنمی سے کہیں گے ونادا اصحاب الجنت اصحاب النار، جنتی لوگ جہنمیوں کو پکاریں گے، وہ کہیں گے ہمارے رب نے جو ہم سے وعدہ کیا تھا اس کو پورا کر دیا، تمہارے رب نے تم سے جو وعدہ کیا تھا کیا وہ وعدہ سچ ہوا؟ تو وہ لوگ کہیں گے کہ ہاں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بدر کے دن کنویں پر گرے ہوئے مقتول کفار مشرکین کو ملامت کرتے ہوئے ایسا ہی جملہ استعمال کیا تھا۔ صحیح مسلم کتاب الجنہ و نعیمہ کتاب نمبر 51 حدیث نمبر 2874، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترک قتل بدر ثلاثا ثم اتاہم فقام علیہم فناداہم فقال یا ابا جہل ابن ہشام یا امیہ ابن خلف یا عتبہ ابن ربیعہ یا شیبہ ابن ربیعہ الیس قد وجدتم ما وعد ربکم حقا فانی قد وجدت ما وعدنی ربی حقا فسمی عمر قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ کیف یسمع وانا یجیب وقد جیف قال والذی نفسی بیدہ ما انتم باسمع لما اقول منہم ولکنہم لا یقدرون ان یجیبوا ثم امر بهم فصحبوا فالقوا في قليب بدر۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے بدر کے دن کنویں پر گرے ہوئے مقتول جو تھے کفار مشرکین کے، ان کے پاس آئے، پھر پکارا اے ابو جہل بن ہشام، اے امیہ بن خلف، اے عتبہ بن ربیعہ، اے شیبہ بن ربیعہ، یہ سرگنہ تھے، یہ سرداران قریش تھے، الیس قد وجدتم ما وعد ربکم حقا، کیا تم لوگوں نے پا لیا جو تمہارے رب نے تم سے وعدہ کیا تھا، سچ پا لیا؟ بے شک میں نے جو مجھ سے میرے رب نے وعدہ کیا تھا میں نے اس کو سچا پایا ہے۔ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنا تو کہا اللہ کے رسول کیسے وہ سن سکتے ہیں اور کیسے وہ جواب دے سکتے ہیں جبکہ وہ لوگ سڑ گئے، گل گئے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم ان لوگوں کے مقابلے میں زیادہ سننے والے نہیں ہو جو میں کہتا ہوں، لیکن وہ لوگ جواب دینے کی طاقت نہیں رکھتے، سنتے ہیں لیکن جواب دینے کی طاقت نہیں رکھتے۔ تو یہ کفار مشرکین بھی سنتے تھے، یہ کافر تھے، مشرک تھے، سنتے تھے، اللہ نے ان کو سنایا لیکن جواب دینے کی طاقت نہیں رکھتے تھے۔ ثم امر بهم، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے بارے میں حکم دیا، تو وہ لوگ کھینچ کے لائے گئے اور بدر کے گڈھے میں ان لوگوں کو ڈال دیا گیا۔ ناظرین اکرام، اب آئیے ذرا غور کریں آیت نمبر 46 اور 47 میں۔ آیت نمبر 46 میں ہے آراف کا لفظ آیا، آراف بولتے ہیں اونچی جگہ کو، اس لیے کہا جاتا ہے ٹیلے والے۔ اب ان سے کون لوگ مراد ہیں؟ وَبَيْنَهُمَا حِجَاب، اور ان لوگوں کے درمیان پردہ ہو جائے گا، ان دونوں کے درمیان پردہ حائل ہوگا۔ اس سے مراد یہ ہے کہ جنت اور جہنم کے درمیان پردہ ہو جائے گا، یا اس سے مراد یہ ہے کافر اور مومن کے درمیان آڑ آ جائے گی، پردہ ہو جائے گا۔ آراف کی دیوار کیا ہے؟ سورہ حدیث سورہ نمبر 57 آیت نمبر 13 پر غور کیجیے، فضورب بینہم بسور اللہ باب، بس ان کے درمیان ایک دیوار کھڑی کر دی جائے گی جس میں سے ایک دروازہ ہوگا۔ تو یہ ایک دیوار کھڑی کر دی جائے گی جس میں سے ایک دروازہ ہوگا۔ یہ لوگ کون لوگ ہیں؟ مفسرین کرام کے درمیان اختلاف ہے، ان سے آراف والے سے کون لوگ مراد ہیں؟ اکثر مفسرین گئے ہیں کہ وہ لوگ ہوں گے جن کی برائیاں اور نیکیاں برابر ہوگی، برائی بھی کی ہے، نیکی بھی کی ہے، اور دونوں برابر ہے۔ نیکیاں جہنم میں جانے سے اور برائیاں جنت میں جانے سے روک رہی ہے، اللہ کا فیصلہ ہونے تک وہ لوگ درمیان ہی میں لٹکے رہے ہوں گے، اس لیے کہا جاتا آراف، ٹیلے والے۔ لیکن زیادہ امید کی جا سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف کرے گا، اپنا رحم و کرم کرے گا اور ان لوگوں کو جنت میں داخل کرے گا، کیونکہ جب وہ لوگ جہنمیوں کو دیکھیں گے تو یہ کہیں گے ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمین، اے ہمارے رب تو ظالم قوم کے ساتھ ہم لوگوں کو مت کر۔ تو امید کی جا سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو معاف کرے گا۔ آیت نمبر 48 اور 49 میں غور کیجیے، ونادى اصحاب الاعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم، اہل دوزخ ہوں گے جن کو اصحاب الاعراف ان کی علامتوں سے پہچان جائیں گے، جہنمی لوگوں کو پہچان جائیں گے، اور وہ اپنے جتھے اور دوسری چیزوں پر جو گھمنڈ کرتے تھے، آج کہاں چلے گئے وہ لوگ جو بتاتے تھے کہ جی ہم سردار ہیں، ہمارے پاس جتھا ہے، آج کوئی چیز کام نہیں آئی۔ وہ لوگ تکبر کرتے تھے، گھمنڈ کرتے تھے، لیکن وہ سب چیزیں کام آنے والی نہیں اور آج کام نہیں آئی۔ احا الذین اقسمتم لا ینالہم اللہ برحمہ، کیا وہ لوگ قسمیں کھاتے تھے، قسم کھا کے کہتے تھے کہ اللہ ان پر رحمت نہیں کرے گا؟ وہ لوگ قسم کھا کے کہتے تھے، مالدار لوگ، کہ اللہ غریبوں پر رحم کرنے والا نہیں ہے۔ ان سے مراد وہ لوگ ہیں اہل ایمان کے جو دنیا کے اندر غریب تھے، محتاج تھے، نادار تھے، مفلس تھے، مذاق اڑایا کرتے تھے مالدار لوگ ان کا، اور کہا کرتے تھے کہ یہ اللہ کے محبوب ہوتے تو ان کا دنیا میں یہ حال نہ ہوتا، یعنی مذاق اڑاتے تھے، غریبی کا مذاق اڑاتے تھے کہ یہ لوگ غریب ہیں، کیسے اللہ کے محبوب ہیں؟ اللہ کے محبوب ہوتے جیسا کہ ہم لوگ ہیں تو ہمارے پاس مال زیادہ ہے، اولاد زیادہ ہے۔ وہ دعویٰ کرتے تھے کہ دنیا میں جس طریقے سے اللہ کی رحمت ہمیں ملی ہوئی ہے، یعنی مال ملا ہوا ہے، اولاد ہے، اسی طریقے سے قیامت کے دن بھی ہم کو یہ رحمت ملے گی۔ لیکن نہیں، دنیا کے اندر تو اللہ تعالیٰ سب کو دے رہا ہے، اللہ کسی کو دے کر آزماتا ہے تو اللہ کسی کو نہ دے کر آزماتا ہے۔ اللہ نے کسی کو مالدار بنایا تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ جی اللہ ہم سے خوش ہے، اور اللہ نے جس کو غریب بنایا کوئی یہ نہ سمجھے کہ اللہ مجھ سے ناراض ہے۔ اس لیے ہمیشہ ہر چیز کو آزمائش سمجھیں۔ مالدار لوگ یہ نہ سمجھیں کہ ہم بہت اچھے ہیں، اللہ کی رحمت ہمیں ملی ہوئی ہے اور یہ چیز ہمیشہ رہے گی، نہیں۔ مال کیا ہے؟ آتے جاتے رہتا ہے، آپ دیکھتے نہیں، غریب لوگ بھی مالدار ہو جاتے ہیں اور مالدار لوگ وہ روڈ پر آ جاتے ہیں۔ بہت سارے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا، بہت سارے لوگوں کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا۔ تو یہ صرف اللہ کی رحمت ہے مال کا ملنا، اس لیے ضروری ہے کہ آدمی اللہ تعالیٰ کی رحمت ملنے پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے، اور اللہ نے جس کو مال نہیں دیا وہ ناشکرا نہ ہو، بلکہ اللہ تعالیٰ سے یہ مانگے کہ اللہ تو اپنے در کا بھکھاری بنا کر کے رکھ، کسی اور کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ تو کل قیامت کے دن یہ سردار لوگ، گھمن کرنے والے سرداروں سے کہا جائے گا، کیا ہو گیا؟ دنیا کے اندر تو بہت آگے تھے، آج سرداری کام آئی؟ نہیں، وہ لوگ جہنم میں چلے گئے۔ پھر اس کے بعد ذکر ہے آیت نمبر 50 اور 51 پر غور کیجئے، بہشت کی نعمتیں یعنی جنت کی نعمتیں کن لوگوں کے لیے ہیں؟ نیک لوگوں کے لیے، دوزخیوں کے لیے نہیں ہے، ان کے لیے حرام ہے۔ ونادى اصحاب النار اصحاب الجنة ان افيضوا علينا من الماء او مما رزقكم الله قالوا ان الله حرمهما على الكافرين، جہنمی لوگ جنتیوں سے پانی مانگیں گے، ہمیں پانی پلا دو، ارے ہمیں کچھ کھلا دو، تو وہ لوگ کہیں گے اللہ تعالیٰ نے
کھانا پینا کافروں پر حرام قرار دیا ہے۔ آپ غور کر لیں، کچھ وقت کا کھانا اگر نصیب نہ ہو تو بھائی چل جائے گا، لیکن پانی اگر نصیب نہ ہو تو کئی دن تک زندہ رہیں گے۔ پانی اللہ کی بڑی نعمت ہے، کھانا اللہ کی بڑی نعمت ہے، تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے دیا۔ کل قیامت کے دن کافروں کو محروم کر دیا جائے گا، جنتی لوگ ان کو کچھ بھی نہیں دیں گے، اس لیے وہاں کی تیاری کیجئے تاکہ وہاں فائدہ حاصل ہو جائے۔ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے کہے گا، فلیوم ننساہم کما نسوا لقاء یومہم ھذا وما کانوا بآیاتنا یجحدون، سو آج کے روز اس کا نام ہم بھول جائیں گے جیسا کہ اس دن کو وہ لوگ بھول گئے تھے، اور جیسا کہ یہ ہماری آیتوں کا انکار کرتے تھے، یعنی دنیا کے اندر انکار کرتے تھے تو ہم کو بھلا دیا، تو آج قیامت کے دن ہم ان لوگوں کو بھلا دیں گے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کو یاد رکھیے تاکہ قیامت کے دن اللہ ہمیں یاد رکھے گا۔ ایک حدیث کے اندر ہے، صحیح مسلم کتاب الزہد کتاب نمبر 53 حدیث نمبر 2968، اے فل علم اکرم کا و اسود کا و ازوج کا و اسخر لکل خیلا والابل و ازرا کا تر اسو و تر تعو فیقول بلا قال فیقول افظننت انک ملاقی فیقول لا فیقول فانی انساک کما نسیتنی، اے فلاں میں نے تیری عزت نہیں کی، تجھے سردار نہیں بنایا، تجھے بیوی نہیں دی۔ دیکھیے عزت سرداری بیوی نعمت اللہ تعالیٰ گنا رہا ہے، گھوڑے اور اونٹ مسخر نہیں کیے یعنی سواری اچھی نہیں دی، بہترین گاڑی میں تو گھومتا تھا، تم کو چھوڑ نہیں دیا، تو آرام سے رہ، وقار کے ساتھ رہ، کھا پی گھوم، تو وہ بندہ کہے گا کہ جی مجھے یہ نعمتیں ملی ہوئی تھی۔ پھر اللہ پوچھے گا کیا تجھ کو گمان تھا کہ مجھ سے ملنے والا ہے، تو وہ بندہ کہے گا نہیں، تو اللہ کہے گا آج میں تجھ کو بھلایا جس طریقے سے تو نے میری ملاقات کو بھلا دیا، تو نے مجھ کو بھلا دیا تو آج میں تم کو بھلا رہا ہوں، آج تیرا ٹھکانہ جہنم ہے۔ آگے غور کریں، آیت نمبر 52 اور 53 میں ہے، مشرک کوئی معذرت نہیں کر پائیں گے، عذر پیش کرنا چاہیں گے تو عذر قبول نہیں ہوگا۔ کتابیں آ گئی، رسول آ گئے، تمام چیزیں واضح ہو گئی، پھر کیسے لوگوں کی بات مانی جائے گی؟ اللہ تعالیٰ نے کہا ہم نے تمام چیزیں کھول کھول کر بیان کر دی ہے تاکہ کل قیامت کے دن کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ ہمارے پاس رسول نہیں آیا، کوئی یہ نہ کہہ سکے ہمارے پاس کتاب نہیں آئی، ورنہ ہم لوگ ایمان والے ہو جاتے۔ پھر آگے غور کریں، اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں کہا، سورہ اسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 15، وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا، ہم کسی قوم کو اس وقت تک عذاب نہیں دیتے جب تک کہ ہم رسول کو نہ بھیج دیں۔ اللہ تعالیٰ رسول کو بھیجنے کے بعد، کتاب اتارنے کے بعد تبھی عذاب نازل کرتا ہے، اگر لوگ نہیں مانتے ہیں تو اللہ تعالیٰ عذاب نازل کرتا ہے، اگر مان لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ عذاب نازل نہیں کرتا۔ اب آگے آیت نمبر 54 میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کائنات کو 6 دن میں پیدا کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے 6 دن میں آسمان و زمین کے نظام کو، کائنات کو پیدا کیا ہے۔ اِنَّ رَبَّكُمُ اللَّهُ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي 6 أَيَّامٍ ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ يُغْشِي اللَّيْلَ النَّهَارَ يَطْلُبُهُ حَثِيثًا وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ وَالنُّجُومَ مُسَخَّرَاتٍ بِأَمْرِهِ أَلَا لَهُ الْخَلْقُ وَالْأَمْرُ تَبَارَكَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ، بے شک تمہارا رب وہ ہے جس نے آسمان و زمین کو 6 دن میں پیدا کیا، عرش پر وہ مستوی ہوا، یغشی اللیل النہار، وہ دن کو رات سے اسی طرح ڈھانپ لیتا ہے کہ وہ رات جلدی سے اس دن کو آ لیتی ہے، اور اس نے سورج چاند ستارے اس طرح پیدا کیے کہ وہ سب اس اللہ کے حکم کے پابند کر دیے گئے ہیں۔ آگاہ رہو، پیدا کرنا اور حکم صادر کرنا اللہ ہی کے لیے ہے، بابرکت ہے وہ ذات جو جہان کا رب ہے۔ اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہوا جیسا اللہ کے لیے لائق ہے، اللہ تعالیٰ نے 6 دن جو لیے وہ 6 دن کون کون سے تھے؟ اتوار، پیر، منگل، بدھ، جمعرات اور جمعہ، سنیچر کے دن کچھ نہیں ہوا۔ جمعہ کے دن اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کیا، اور جمعہ کے دن ہی ان کی وفات ہوئی، اور جمعہ کے دن ہی قیامت قائم ہوگی۔ ہفتے کے دن کو کچھ کام نہیں ہے، اس لیے یوم السبت کہا جاتا ہے، یعنی کٹا ہوا دن، اس دن کچھ کام نہیں تھا۔ 6 دن جو لینے کی حکمت بتائی گئی اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ پھر اسی طرح ثم استوى على العرش، اللہ عرش پر مستوی ہوا، اللہ کہاں ہے؟ اللہ عرش پر مستوی ہے، الرحمن اور العرش استوى، سورۃ طہ سورہ نمبر 20 آیت نمبر 5، رحمان عرش پر مستوی ہے، اللہ تعالیٰ اپنے علم کے اعتبار سے ہر جگہ ہے، لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، سورہ شورا سورہ نمبر 42 آیت نمبر 11، اللہ کے جیسی کوئی چیز نہیں ہے، وہ سننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ اس کے بعد کہا گیا آیت نمبر 55-56 میں دعا کی ترغیب دی گئی ہے، بھائی اللہ تعالیٰ کو پکارو، آہوزاری کرتے ہوئے خفیہ طریقے سے پکارو، پھر دعا کے اندر زیادتی نہیں کرنا ہے، اللہ تعالیٰ سے مانگیے اپنے مقام و مرتبے کے اعتبار سے، اصلاح کے بعد فساد نہیں پھیلانا ہے، عذاب کا ڈر بھی دل کے اندر ہو تو اللہ کی رحمت ملنے کی امید بھی ہو،
اللہ کے عذاب کا ڈر ہو، اللہ کی رحمت ملنے کی امید ہو، اس طریقے سے دعا کرنا ہے۔ پھر اسی طرح ذکر ہے آیت نمبر 57 اور 58 کے اندر، بارش نازل کرنا، پھل پیدا کرنا اللہ کی نشانیوں میں سے ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کس طریقے سے پھل کو پیدا کرتا ہے، فَأَخْرَجْنَا بِهِ مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ، ہر قسم کے پھل ہم نے نکالے۔ تو بارش اللہ تعالیٰ نکالتا ہے۔ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کیا کرے گا، مردوں کو زندہ کرے گا۔ پھر آگے کہا گیا کہ جو بہترین زمین ہے اس سے بہترین پودے اگتے ہیں، جو جلدی سے سمجھنے والا ہے وہ اچھا ہے، کچھ لوگ کن ذہن ہے، تو یہ مثال دی گئی۔ پھر اسی طریقے سے مومن آدمی کا دل ہے، کافر آدمی کا دل ہے۔ مومن آدمی کا دل بارش کی طرح ہے، قبول کر لیتا ہے، زمین اچھی ہے، کچھ اگ جاتا ہے، اس کے اندر فائدہ حاصل ہو جاتا ہے، اور جو زمین اگاتی نہیں ہے تو کافر آدمی کا دل ہے۔ اتنی نصیحت کی جا رہی ہے پھر بھی لوگ فائدہ نہیں اٹھاتے۔ تو کہا جا رہا ہے لوگوں کو کہ لوگوں کو چاہیے کہ غور کرے، اللہ مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے، کل قیامت کے دن سب لوگوں کو زندہ کرے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو آخرت پر یقین پکا کر دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔